أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمین. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سب تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے، بڑا مہربان نہایت ہی رحم کرنے والا ہے. بدلے کے دن یعنی قیامت کے دن کا مالک ہے. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. ہمیں سیدھے راستے کی طرف رہنمائی فرما، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا، نہ ان کا راستہ جن پر غضب کیا گیا یعنی یہودی، اور نہ ان کا جو گمراہ ہوئے یعنی عیسائی. آمین.